السلام علیکم اسٹوڈینٹس، آپ کے لیے انٹرنشپ پروگرام حکومت نے شروع کر دیا ہے جس کو نام دیا گیا ہے کلائمیٹ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ انٹرنشپ، ٹھیک ہے؟ تو اس میں آپ لوگوں نے اپلائی کیسے کرنا ہے اور آپ کی تعلیم کتنی ہوگی، عمر کتنی ہوگی، کیا لڑکیاں بھی اس میں اپلائی کر سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ لوگ کو ماہانہ وظیفہ یا جس کو تنخواہ کہتے ہیں وہ کتنا دیا جائے گا، اور اپلائی وغیرہ کیسے کرنا ہے، یہ سب سوالوں کے جوابات آپ کو آج کی اس ویڈیو میں دوں گا۔ تو ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھنا ہے۔ تو ویورز، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔ مزید اگر آپ ہمارے فیس بک اور واٹس ایپ گروپ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو لنک میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ لوگوں نے جا کر جوائن کر لینا۔ تو یہاں پر دیکھیں، میرا پنجاب سموگ سے پاک، چیف منسٹر پنجاب، کلائمیٹ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ انٹرنشپ پروگرام، ٹھیک ہے؟ آن لائن رجسٹریشن جو ہوگی 20 جولائی 2024 تک آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ آن لائن اپلائی ہوگا، اگر آپ کو آن لائن اپلائی کرنے کا نہیں پتہ تو اس ویڈیو کو نیچے کمنٹ کر دیں، میں آن لائن اپلائی پر بھی ویڈیو بنا دوں گا، ٹھیک ہے؟ نوجوانوں کے لیے اپنے علاقے میں انٹرنشپ کرنے کی صورت، مطلب کہ آپ جہاں رہتے ہوں گے وہیں پر آپ لوگوں نے انٹرنشپ کرنی ہوگی، ٹھیک ہے؟ ماہانہ تنخواہ جس کو دیا کہتے ہیں اس کو 25,000 روپے آپ کو ماہانہ تنخواہ دی جائے گی، ٹھیک ہے؟ اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں جی قومی بین الاقوامی یونیورسٹی میں داخلوں کے لیے، اور تحفظ ماحول، اور پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے کمیونٹی سروسز سرٹیفکیٹ کے فراہم۔ جب آپ یہ انٹرنشپ کر لیں گے تو اس میں آپ لوگ کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ وغیرہ بھی دیا جائے گا، ٹھیک ہے ویورز؟ اس میں اب آپ اپنی تعلیمی اعلیٰ سن لیں، گزشتہ 2 سال میں ڈگری مکمل کرنے والے فریش گریجویٹس کو ترجیح دی جائے گی، مطلب کہ جو فریش گریجویٹس ہوں گے ان کو ترجیح دی جائے گی۔ عمر اس میں 18 سے 25 سال تک رکھی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں آپ لوگوں نے جو آپ کی انٹرنشپ ہوگی وہ کس کے ریلیٹڈ ہوگی، اس میں کہا گیا ہے کہ زہریلی گیسوں کی روک تھام کے لیے، گاڑیوں کی فٹنس کا خیال، پلاسٹک سے انکار، درخت لگائیں یا فصلوں کی باقیات کو نہ جلائیں۔ تو اس حوالے سے آپ نے لوگوں کو جا کر اویئرنیس دینی ہوگی۔ تو اس میں آن لائن اپلائی ہے، ویب سائٹ میں آپ کو بتا دوں گا، ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دوں گا، باقی اس اشتہار کا لنک اور ہماری جابز ویب سائٹ کو لازمی وزٹ کیا کریں، جس پر ہم ڈیلی کی بنیاد پر اپنی جابز کی اپ ڈیٹ دیتے ہیں۔ تو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے، www.indeedjobs.usa.com، ٹھیک ہے؟ تو مزید اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی سوال ہے تو آپ ہم سے کمنٹ کر کے پوچھ لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک دے اجازت، اللہ حافظ۔